अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, हम सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डिस्कस करते हुए आपकी ज़िंदगी में होने वाले काफ़ी सारे ग़ज़वात को आपके सामने बयान कर चुके हैं। और आज जिस ग़ज़वे की हम बात करने जा रहे हैं, ये ग़ज़वा एक ऐसा ग़ज़वा है कि जिसको पढ़ के, जिसको सुन के अंदाज़ा होता है कि एक मुसलमान का रवैया, एक मोमिन का एटीट्यूड और एक मुनाफिक का एटीट्यूड वो किस तरह का होता है। एक मुनाफिक के एक मोमिन के एटीट्यूड में, रवैये में और अल्लाह ताला के हुक्म के सामने उसको सर तस्लीम खम करने में एक मोमिन का रवैया किस तरह होता है और एक मुनाफिक का रवैया किस तरह का होता है। हुआ ये था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा जब लौट आए मक्का मुकर्रमा से कामयाबी के साथ, तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम इस अरसे में जो अंदरूनी मुश्किलात थीं उनसे जो है वो किसी हद तक अल्लाह के रसूल को इत्मीनान हो गया था। लेकिन एक ऐसी सूरत थी, एक ऐसी ख़बर थी कि जिसकी वजह से एक मुसलमानों को खटका लाहिक था, खटका तारी था, और वो था रोमियों की तरफ से हमले का खटका। हुआ ये था कि जिस तरह हम कुछ एपिसोड पहले तज़किरा कर चुके हैं कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने हज़रत हारिस बिन उमैर अज़दी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को रोमियों की तरफ भेजा था ख़त देकर, लेकिन उनको बड़ी बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया था, जिसके नतीजे में अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने एक लश्कर जो है वो रवाना किया था। और इस छोटे से लश्कर का, 3000 के लश्कर का मूता में कुफ़ार के, रोमियों के 2 लाख के लश्कर के साथ मुकाबला हुआ था। और उस जंग में जो है वो अगरचे मुसलमानों को उस तरह फ़तह तो अता नहीं हुई थी, फ़तह नहीं मिली थी, लेकिन इस जंग का जो है वो बहुत गहरा असर रोमी अपने इलाकों में महसूस कर रहे थे। जो रोम का बादशाह था उसको एहसास था कि अब अगर मैंने जो है वो जंग मूता के बाद मुसलमानों का सामना नहीं किया और उनको जड़ से नहीं उखाड़ा, तो क्या होगा कि कुछ ही अरसे के बाद मुसलमान मुझ पर हमला आवर होंगे। और इसी परेशानी की कैफियत में और इसी को सोचते हुए उसने फ़ैसला किया कि अब मुझे मुसलमानों पर हमला आवर होना चाहिए। और ये जो ख़तरा था, ये जो खटका था, इसको मुसलमान भी अपने इलाके में मदीना मुनव्वरा में महसूस कर रहे थे और उनकी जंगी तैयारियों की ख़बरें मुसलमानों के पास पहुंच रही थीं। और इन्हीं हालात में जो मुनाफिकीन मदीना मुनव्वरा में मौजूद थे, अगरचे बहुत सारी जंगें हो चुकी थीं और उन जंगों में मुसलमानों को अल्लाह ताला ने शानदार फ़तह नसीब फरमाई थी, और मुनाफिकीन को यकीन हो चला था कि अब हम अपनी जो रेशा दवानियाँ हैं, अपनी जो चालें हैं, उनमें कामयाब नहीं हो सकते। लेकिन जब उन्होंने सुना कि रोमी मुसलमानों के मुकाबले में आना चाहते हैं, तो उनकी जो एक शरारत थी और उनका जो शर था, एक दफ़ा दोबारा फिर से पलना शुरू हो गया उनके दिलों में। और उन्होंने सोचा कि हो सकता है कि जो रोमी हैं वो एक बड़ी बहादुर जो है वो फ़ौज रखते हैं और बहुत ज़्यादा फ़ौज रखते हैं, मुमकिन है कि वो मुसलमानों को सफ़े हस्ती से मिटाने में कामयाब हो जाएं। और इसी वजह से जो मुनाफिकीन थे वो आपस में चेमगोइयाँ कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे, मीटिंग्स कर रहे थे, और इसी सिलसिले में उन्होंने एक मस्जिद तामीर करने का भी फ़ैसला किया। और इस पर अमल दरामद करते हुए उन्होंने एक मस्जिद ज़रार के नाम से जो है वो उसकी बुनियाद रख दी, उसकी तामीर मुकम्मल हो गई। और न सिर्फ तामीर मुकम्मल हो गई बल्कि उन्होंने मस्जिद बनाने के बाद अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम से कहा कि अल्लाह के रसूल, आप तशरीफ़ लाइए और उस मस्जिद में नमाज़ अदा कीजिए। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं उस मस्जिद में ज़रूर नमाज़ अदा करूँगा, लेकिन इस ग़ज़वा के बाद। और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम इस ग़ज़वा की तैयारियों में मसरूफ़ होने की वजह से उस मस्जिद में नमाज़ अदा नहीं कर सके थे। लेकिन जब अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम इस ग़ज़वा से वापस लौटे, तो अल्लाह के रसूल ने इस मस्जिद में नमाज़ अदा करने के बजाय इसको जो है वो सफ़े हस्ती से मिटाने का हुक्म इरशाद फरमाया, और आपके हुक्म से उस मस्जिद को जो है वो गिरा दिया गया और सफ़े हस्ती से मिटा दिया गया। जो ख़बरें फैल रही थीं कि जो रोमियों का लश्कर है वो मुसलमानों पर हमला आवर होना चाहता है, उसकी तस्दीक कुछ ही अरसे के बाद हो गई। हुआ यह कि एक काफ़िला जो कि निब्तियों का था और तेल लेने के लिए शाम गया हुआ था, जब वो वापस लौटा तो उसने बताया कि जो रोमी हैं वो तो मुसलमानों पर हमला आवर होने के लिए अपने इलाकों से निकल चुके हैं और 40,000 का लश्कर उनके साथ है, और एक अजीम कमांडर की कमान में वो सब लोग जो है वो चले आ रहे हैं मदीना की तरफ।
تو جب اس بات کا ادراک ہو گیا، احساس ہو گیا، تو یہ جو زمانہ تھا، یہ زمانہ بڑا ہی امپورٹنٹ زمانہ تھا، جو فصلیں تھیں، جو پھل تھے، ان کے حوالے سے شدید گرمی کا عالم تھا، اور پھل جو ہے وہ ہر لحاظ سے پک چکا تھا، اور جو ہے وہ مسلمان ابھی مکہ مکرمہ سے لوٹے تھے۔ ایسے میں یہ موسم تھا کہ فصلیں کاٹ لی جائیں، پھلوں کو کاٹ لیا جائے، لیکن جو ہے وہ اب ایک نئی جنگ کا جو ہے وہ موقع آ گیا تھا، اور جنگ بھی ایسی تھی کہ شدید گرمی کا موسم تھا، اور مسلمانوں کو ایک لمبا سفر طے کر کے جو ہے وہ کفار کا سامنا کرنا تھا، رومیوں کا سامنا کرنا تھا۔ تو ایسے میں جب حالات اس طرح کے تھے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی جو نظر تھی وہ تمام حالات کے اوپر تھی، اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ذہن میں یہ بات موجود تھی کہ ہم نے بڑی محنت کے ساتھ یہ جو مدینہ کا ایک گلشن ہے اس کو آباد کیا ہے، اس کو سینچا ہے، اور اگر جو ہے وہ کفار کو، رومیوں کو اسی طرح آگے بڑھنے دیا گیا تو جو اتنی محنت سے جو یہ سارا جو ہے وہ ایک گلشن آباد کیا گیا ہے، اس کے بکھرنے کا بہت قوی اندیشہ تھا۔ اور غزوہ حنین کے بعد جو مسلمانوں کی ہیبت کفار کے اوپر طاری ہوئی تھی، اس کے ختم ہونے کا بھی بہت زیادہ اندیشہ تھا۔ تو ایسے میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام چاہتے تھے کہ جو رومیوں کا مقابلہ ہے وہ مدینہ منورہ کے پاس نہیں بلکہ اس جگہ پہ کیا جائے، ایسے علاقے میں کیا جائے کہ جہاں پہ ان کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچایا جا سکے، اور ایسے میں اللہ کے رسول نے فیصلہ کیا کہ ہم نے رومیوں کا مقابلہ انہی کے علاقے میں جا کے کرنا ہے، اور اسی اعتبار سے اللہ کے رسول نے جنگ کا اعلان کر دیا اور مسلمانوں سے کہا کہ اب ہم نے رومیوں کا سامنا کرنا ہے، ان کا مقابلہ کرنا ہے۔ تو جب اللہ کے رسول نے اس جنگ کا اعلان کیا تو اس جنگ سے پہلے، غزوہ تبوک سے پہلے، اللہ کے رسول جب بھی کسی جنگ کا اعلان کرتے تو آپ توریہ کرتے ہوئے کسی اور جو ہے وہ احساس سے، کسی اور لحاظ سے بتاتے کہ ہم نے وہاں جانا ہے، اور صحابہ کرام کو بالکل کلیئر اور واضح نہیں ہوتا تھا کہ ہم نے کس جگہ پہ جنگ کرنے کے لیے جانا ہے، لیکن اس موقع پہ اللہ کے رسول نے واضح طور پہ ارشاد فرمایا کہ ہم نے جو ہے وہ فلاں علاقے میں رومیوں سے جا کے مقابلہ کرنا ہے، اور کسی بھی بات کو چھپا کے نہیں رکھا۔ اور مقصد یہ تھا کہ جو بندہ اس جنگ میں شریک ہونا چاہتا ہے وہ پوری سوچ کے ساتھ اور پوری گہرائی کے ساتھ پہلے فیصلہ کر لے اور اس کے بعد اس جنگ میں شریک ہو۔ تو جب اللہ کے رسول نے جنگ کا اعلان کر دیا تو جو صحابہ کرام تھے، پکے مسلمان تھے، ان کے اندر ایک بڑا ہی زبردست جوش و جذبہ جو ہے وہ پیدا ہوا، اور انہوں نے جنگ کی تیاریاں شروع کر دیں، دوڑ دھوپ شروع کر دی۔ لیکن اسی موقع پہ وہ منافقین جن کا تذکرہ ہم پہلے کر چکے ہیں، وہ منافقین اس جنگ میں جو ہے وہ مختلف طرح سے روڑے اٹکانے کی پوری کوشش کر رہے تھے۔ جو مسلمان جنگ میں جانا چاہتے تھے وہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے گرد جمع ہونا شروع ہو گئے، اور وہ لوگ، وہ مسلمان جن کے پاس سواری نہیں تھی، جن کے پاس اسلحہ نہیں تھا، وہ اللہ کے رسول کے پاس آتے اور آ کے کہتے اللہ کے رسول ہم نے اس جنگ میں شریک ہونا ہے، آپ ہمیں سواریاں عنایت فرمائیے، آپ ہمیں جو ہے وہ اسلحہ عنایت فرمائیے۔ اور اللہ کے رسول جواب میں فرماتے کہ میں تمہیں سوار کرنے کے لیے کچھ نہیں پاتا۔ تو وہ اس حالت میں واپس ہوتے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو رواں ہوتے کہ وہ خرچ کرنے کے لیے کچھ نہیں پا رہے ہیں۔ تو جب حالات اس طرح کے تھے اور ان مشکل حالات میں مسلمانوں نے اس جنگ میں شریک ہونا تھا، رومیوں کا سامنا کرنا تھا، تو ایسے میں اللہ کے رسول نے اعلان کیا کہ سب مسلمان بڑھ چڑھ کے صدقہ کریں۔ تو مسلمانوں نے اس موقع پہ بھی، صحابہ اکرام نے اس موقع پہ بھی صدقہ و خیرات اتنا زیادہ کیا کہ انسانی عقل یقیناً حیران اور دنگ رہ جاتی ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا قافلہ بالکل تیار تھا، اور یہ تجارت کا قافلہ تھا، 200 اونٹ تھے، اور وہ جانے کے لیے بالکل تیار تھے، اور اس پر بہت سارا مال و اسباب لدا ہوا تھا۔ وہ سارا کا سارا قافلہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کیا کہ میں اللہ تعالیٰ کی راہ میں وقف کرتا ہوں، اور اس پہ جو ہے وہ 200 اوقیہ چاندی یعنی 29.5 کلو چاندی جو ہے وہ اس پر موجود تھی۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ سارے کے سارا صدقہ کر دیا، اور اس کے بعد 100 اونٹ مزید صدقہ کیے، اور اس کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 1000 دینار یعنی تقریباً 5.5 کلو سونے کے سکے دوبارہ پھر سے صدقہ کیے۔ تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ان سکوں کو لیا تو اللہ کے رسول نے ان سکوں کو بڑی محبت سے، عنایت سے اپنی آغوش میں بھر لیا، بکھیر لیا، اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ آج کے بعد اگر عثمان کوئی بھی عمل نہ کرے تو اس کے باوجود بھی جنتی ہے۔
عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف اتنا ہی نہیں کیا بلکہ انہوں نے اس کے بعد مزید بھی صدقہ کیا۔ انہوں نے جو ہے وہ بار بار صدقہ وہ کرتے رہے، یہاں تک کہ ان کے صدقے کی مقدار نقدی کے علاوہ 900 اونٹ اور 100 گھوڑے تک جا پہنچی۔ یعنی جو نقدی تھی وہ تو اس کے علاوہ تھی، انہوں نے 900 اونٹ اور 100 گھوڑے اللہ تعالیٰ کی راہ میں وقف کیے۔ اس کے علاوہ دیگر بہت سارے صحابہ اکرام جس طرح کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے بھی 200 اوقیہ چاندی یعنی کہ 29.5 کلو چاندی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں وقف کی۔ اس کے علاوہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ اپنے گھر کا سارا سامان لا کے انہوں نے اللہ کے رسول کی خدمت میں پیش کر دیا، اور یہ 4000 درہم کی رقم تھی۔ اس کے علاوہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کا آدھا مال اللہ کے رسول علیہ السلام کے سامنے پیش کر دیا، اور جو خواتین تھیں اس زمانے کی وہ بھی اس جنگ میں کسی سے بھی پیچھے نہیں رہیں، انہوں نے بھی اپنی بالیاں، اپنے سونے کے کانٹے اور اپنے دیگر جواہرات اللہ تعالیٰ کی راہ میں وقف کیے تاکہ مسلمان پوری تیاری کے ساتھ کفار کا، رومیوں کا مقابلہ کریں۔